لا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین اور خواتین اسلام پیارے بچوں تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے محترم حاضرین آئیے مسنون خطبے کے بعد آج کے خطبے جمعہ میں ہم ترمذی کی ایک حدیث ابواب البر والصلاح کی ہے اس کے اندر تین باتیں یا تین نصیحتیں اس کو سمجھیے موجود ہیں انشاءاللہ اس ایک مختصر سی حدیث کی تشریح ہم بولیں گے سنیں گے اور انشاءاللہ عمل کریں گے آپ حضرات سے التماس ہے گزارش ہے کہ جو جگہ خالی ہے وہ پہلے پر کر دیں تاکہ بہت خلل کرتے ہیں بعد میں آنے والے جزاکم اللہ خیر آئیے اس حدیث کو ہم پہلے سن لیتے ہیں عن ابی ذر جندب ابن جنادتا و ابی عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتق اللہ حیث ما کنت وأتبغ السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أخرجه الترمذي في أبواب البر والصلة باب ما جاء في معاشرة الناس اس حدیث کے دونوں راوی رضی اللہ عنہما یہ تو ابو ذر جندب بن جنادہ اور دوسرے ابو عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما یہ دونوں سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مطلب یہ ہوا کہ ان دونوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نصیحتیں کر رہے ہیں وہ نصیحتیں سننے کے بعد وہ دونوں لوگوں کے سامنے بیان کیے ہیں یہی تو مطلب ہوا اب وہ نصیحتیں کیا کیا ہیں
پہلی نصیحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، اتق اللہ حیث ما کنت، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو، اپنے شہر میں ہو یا باہر ہو، اکیلے میں ہو، لوگوں کے ساتھ ہو، دن میں باہر ہو یا رات میں گھر کے اندر ہو، اللہ سے ڈرو. دوسری نصیحت، واتبع السیئة الحسنة تمحوها، برائی سرزد ہو جائے، کوئی آدمی گناہ کر لے اس کے بعد نیکی کر لو، تمحوها وہ گناہ مٹا دے گا، اللہ تعالیٰ وہ گناہ مٹا دے گا یا وہ نیکی وہ اس گناہ کو مٹا دیتی ہے. تمحوها کا مطلب وہ نیکی اس گناہ کو مٹا دیتی ہے. تیسری نصیحت، وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ عمدہ سلوک کرو، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرو. یہ تین نصیحتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دونوں صحابہ کرام، کون کون؟ ابو ذر جندب بن جنادہ اور ابو عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما کو یہ نصیحتیں فرمائی. اب آئیے ایک ایک نصیحت، بڑی قیمتی نصیحت ہے تقویٰ، اس کے بغیر زندگی ناکارہ ہے. گناہوں کے ساتھ کیا وہ بھی کوئی زندگی ہے؟ گناہوں کے ساتھ نیکیاں نہ ہو، لوگوں کے ساتھ برا سلوک کیا جائے، کیا ایک مومن کی اوصاف ہو سکتے ہیں؟ اسی حدیث کی تشریح کریں گے. پہلی نصیحت کیا تھی؟ اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو. اور یہ یعنی اپنے اور اللہ کی سزا کے درمیان رکاوٹ اختیار کرو. بس سمجھ میں، اس کا طریقہ یہ ہے اللہ کے اوامر بجا لایا جائے اور اس کے نواحی سے اجتناب کیا جائے، یعنی اللہ جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے اسے کیا جائے اور جن چیزوں سے روکا ہے اس سے رکا جائے. خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے حدود کی پابندی کی جائے. یہ وصف تقویٰ یہ ایک ایسا وصف ہے جو محتاط زندگی اختیار کرنے کا متقاضی ہے. اسی واسطے صاحب تقویٰ تھوک تھوک کر قدم رکھتا ہے، اس لیے کہ کہیں اس سے گناہ سرزد نہ ہو جائے، کہیں اس کے عمل سے اللہ کی ناراضگی لازم نہ آ جائے. تقوی کا مطلب یوں بھی سمجھایا گیا ہے، ایک تنگ راستہ ہے، دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، آدمی اس تنگ راستے میں اپنے دامن کو جیسے بچا کے گزرتا ہے ایسی ہی تقوی کی زندگی ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ دنیا کے اندر برائیاں ہوتی ہیں، اپنے آپ کو ان برائیوں سے بچا کے چلنا اس کا معنی ہے تقویٰ. اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر مختلف پیرایوں میں تقویٰ کی تعلیم دی ہے، تقویٰ پر اللہ تعالیٰ ابھارا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. یعنی مطلب یہ ہوا کہ حق تقویٰ ادا کرو، تقویٰ کا جو حق ہے وہ حق ادا کرو. ولا تموتن
الا وانتم مسلمون, یاد رکھو مسلمان مرنا ہے, تمہاری موت حالت اسلام میں ہو, یہ تقوی کی علامت ہے. جو آدمی متقی ہوگا, تقوی والا ہوگا, اللہ سے ڈرنے والا ہوگا, ہمیشہ وہ شریعت کا پابند رہے گا, اسلام کا پابند رہے گا. اس آیت کے بعد صحابہ کرام کو پریشانی لاحق ہوئی کہ حق تقاتہ ہی, یعنی اللہ سے ڈرنے کا جو حق ہے وہ حق ادا کرو. صحابہ کرام کو پریشانی لاحق ہوئی, اللہ تعالیٰ نے پھر سے آیت اتارا, فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ, طاقت بھر اللہ سے ڈرو, جتنا تم سے ممکن ہو سکے, جتنا تم سے ہو سکے, اس قدر تم اللہ رب العالمین سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو. اور اللہ تعالی ایک اور جگہ پر فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو, وقولوا قولا سدیدا, درست بات اپنی زبان سے نکالو, یعنی تقوی کے بعد باپ کی درستگی کا اعلان کیا گیا. اصل میں سدید کہتے ہیں, تسدید السہم کا مطلب تیر کو سیدھا کرنا, اور تیر کو سیدھا اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ نشانہ ٹھیک جا کے لگے, اور یہاں پر وہ لفظ سدیدہ کا اس لیے استعمال کیا گیا کہ اپنی زبان سے ایسی بات نکالو جو حق و صداقت پر مبنی ہو, اور حق و صداقت سے ذرا برابر بھی, بال برابر بھی ادھر ادھر نہ ہو. یہ ہے وقول قولا سدیدا, حق و صداقت پر تمہاری بات مبنی ہونی چاہیے, اور یہ حق و صداقت سے بال برابر بھی ادھر ادھر نہ ہو. یہ تقوی کا ایک وصف ہے, بات کی درستگی. اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, یہ بہت ضروری ہے. نفس کو چاہیے, انسان کو چاہیے کہ کل قیامت کے دن کے لیے وہ اعمال کا کیا ذخیرہ تیار کیا ہے اس کی طرف اپنی نگاہ رکھے. بات سمجھ میں آئی؟ یہی تو تقویٰ ہے کہ آدمی اپنی نگاہوں کے سامنے ہمیشہ آخرت کو رکھے. کل مجھے رب العالمین کے سامنے حاضر ہونا ہے, کل مجھے اللہ تعالی کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اپنی زندگی کا حساب کتاب دینا ہے, اللہ کی نعمتوں کا حساب کتاب دینا ہے, اور فرائض کا مجھے حساب کتاب دینا ہے, حقوق کے بارے میں مجھے حساب کتاب دینا ہے, میرے نام اعمال میں کیا چیز ہے, کس چیز کی کمی ہے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, کل روز قیامت کے لیے جو اعمال کا ذخیرہ اس کے پاس ہے اس پر وہ نگاہ رکھے, کمیاں ہی تو پوری کرے, اور نام اعمال کو اور زیادہ بڑھائے, اور زیادہ بڑھائے. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اللہ سے ڈرو, اللہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے. آیت کریمہ کے اندر دو دو مرتبہ تقوی کا ذکر آیا, دو دو مرتبہ تقوی کی تعلیم ملی, یہ تاکید کے لیے ہے, اس لیے کہ تقوی کے بغیر وہ زندگی زندگی نہیں ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ رب العالمین کے پاس عزت کا جو معیار ہے, برتری کا جو معیار ہے وہ تقویٰ ہے. اللہ تعالی نے فرمایا, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, بلا شبہ اللہ کے پاس عزت والا وہ ہے, محترم وہ ہے, مکرم وہ ہے, کون؟ جو تقوی میں زیادہ ہو, جو سب سے زیادہ متقی ہو, وہ اللہ کے پاس تقوی میں بہت بڑا ہے, وہ عزت میں بہت بڑا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ خاندان, قبیلہ, نسل, نسب
اس کا کوئی تعلق نہیں ہے برتری کا، اس لیے کہ یہ چیزیں آدمی کے اختیار میں ہے ہی نہیں. ہاں تقویٰ آدمی کے اختیار اور اسے ارادے میں ہے، اور یہ آیت کریمہ ان علماء کی دلیل ہے جو نکاح کے اندر نسب کی برابری کو ضروری نہیں سمجھتے، بلکہ وہ دین کو ضروری، دین کو پسند، دینداری کو پسند کرتے ہوئے نکاح کے اندر اس کو ترجیح دیتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا تقویٰ یہ بڑی اہم چیز ہے، اور اسی واسطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعائیں کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا یہ بھی ہے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تقوی کا، پاک دامنی کا، اور ہدایت کا، اور مالداری کا، دونگری کا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعائیں بھی کرتے تھے. تو تقوی یہی اللہ رب العالمین نے فرمایا روزوں کی فرضیت کو بتا کر فرمایا لعلکم تتقون، یہ روزے ہم تم کو رکھاتے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے. اگر روزوں سے یہ تقویٰ نہیں مل رہا ہے، نہ باپ کی درستگی ہے، نہ اخلاق میں نکھار ہے، نہ اللہ کا ڈر ہے، نہ اپنے اور اللہ کی سزا کے درمیان رکاوٹ کا سامان ہے، تو یہ روزے محض ایک روزے ہیں، ورنہ اس کی روحانیت حاصل نہیں ہو رہی ہے، اس کا مفاد نہیں مل رہا ہے، اس کا فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے. دوسری نصیحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وَأَطْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُوهَا، گناہ سرزد ہو جائے فوراً نیکی کر لیا کرو. اتبعی کا معنی پیچھے ہی، دیر نہیں کرنا، فوراً گناہ ہوا فوراً نیکی کر لو. تمحوہا وہ نیکی وہ برائی کو مٹا دیتی ہے. دیکھیے اسلام کا کتنا اچھا قانون ہے، انسان ہے، گناہ ہوتا ہے، غلطی ہوتی ہے، لیکن اس کا ضابطہ کیا ہے، اس کا کفارہ کیا ہے؟ فوراً نیکی کر لیا کرو. وَأَطْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ، فوراً نیکی کر لیا کرو، تمحوہا وہ نیکی وہ برائی کو مٹا دیتی ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، بلا شبہ حسنات سیئات کو ختم کر دیتی ہیں، نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. انسان سے غلطی ہوتی ہے لیکن فوراً توبہ کر لے، استغفار کر لے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا، جو آدمی گناہ کرتا ہے یا اپنے آپ پہ ظلم کرتا ہے، یعنی اس سے کوتاہیاں سرزد ہو جاتی ہیں، ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ، فوراً اللہ تعالیٰ سے استغفار کر لیتا ہے، يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو وہ اللہ تعالیٰ کو غفور پائے گا، رحیم پائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، کہ ہر انسان غلطی کرنے والا ہے، سب سے غلطی ہوتی ہے. وخیر الخطائین، یہاں پر دیکھیے لفظ کیسا ہے، وخیر الخطائین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گنہگاروں کو بھی بہتر لوگ بتا رہے ہیں. وخیر الخطائین، بہترین گنہگار وہ ہیں، گناہ کر ہوتا ہے لیکن اچھے گنہگار وہ ہیں جو گناہ کرنے کے بعد رجوع ہو جاتے ہیں، توبہ کر لیتے ہیں، استغفار کر لیتے ہیں. اور جو شخص
سچے دل سے توبہ کرے گا، استغفار کرے گا، شرمندگی کا اظہار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا اور وہ ایسے پاک ہو جائے گا جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ اللہ رب العالمین نے متقیوں کی صفت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَلَمْ يُصِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا، کہ دیکھو جب وہ گناہ کرتے ہیں وہ گناہوں پہ ہمیشہ کی اختیار نہیں کرتے، احساس پیدا کرتے ہیں اپنے اندر، توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں۔ اسی واسطے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ تَوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ، وہ اللہ ہی تو ہے جو لوگوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، توبہ اور اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، اے ایمان والو گناہوں کے بعد توبہ کرو، زد پہ اڑے رہنا نہیں ہے، گناہ کے بعد توبہ کرو، یکفر عنکم توبۃ نصوحا۔ کیسی توبہ کرو؟ توبۃ نصوحا کہتے ہیں وہ گناہ چھوڑ دے، نمبر ایک۔ نمبر دو، شرمندگی کا اظہار کرے۔ نمبر تین، آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کرے۔ اگر ان گناہوں کا تعلق حقوق العباد سے ہے تو چوتھی ایک شرط آ جاتی ہے کہ وہ صاحب حق کو راضی کر لے، جا کے اس سے معافی مانگ لے، اپنا معاملہ ختم کر لے۔ یہ شرائط کے ساتھ جو توبہ ہوتی ہے عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، بہت ممکن ہے اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرتا ہے، تو دیکھیے گناہ سب سے ہوتا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَقْبِغِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا، برائی کے بعد نیکی کر لیا کرو اور یہ نیکی اس برائی کو مٹا دیتی ہے، اور اس کے اندر جو برائی ہے وہ صغیرہ گناہوں کے تعلق سے ہے اور وہ حقوق اللہ سے متعلق۔ اب آئیے تیسری نصیحت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، وہ بڑی اہم نصیحت ہے۔ وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، عمدہ سلوک کرو۔ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، عمدہ سلوک کرنے کا مطلب مسکراتے چہرے سے ان سے ملو اور نرم گفتگو ان کے ساتھ ان کے سامنے کرو، اور عمدہ سے عمدہ، بہتر سے بہتر جو سلوک ہو سکتا ہے وہ ان کے ساتھ کرو۔ یہ تمام انبیاء کرام کا وصف رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے تعلق سے قرآن مجید کے اندر ہے اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اخلاق عظیمہ پر ہیں، آپ اخلاق عظیمہ پر ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعثت، اپنی نبوت کا مقصد بتاتے ہوئے فرمایا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں عمدہ اخلاق کی تعلیم دینے کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کہ آپ کس لیے نبی بنا کر بھیجے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ، بخاری کی حدیث ہے، کتاب الادب کی حدیث ہے، ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم النار فتعوذ منها واشاح بوجهه ثم ذکر النار فتعوذ منها واشاح بوجهه قال شعبة اما مرتين فلا اشك ثم قال اتقوا النار ولو بشق تمرة وان لم يكن فبكلمة طيبة، اخرجه البخاری في كتاب الادب باب طيب الكلام۔ اس سے باب کے اندر یہ ایک ہی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جہنم کا تذکرہ کیے، ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم النار جہنم کا ذکر کیے، جہنم کا
تذکرہ کیے کہ وہ کیسی آگ ہے، آگ کے حصے، آگ کے حصوں کو کھا رہی ہے. آپ ایسے بے شمار باتیں بتائیں، بتانے کے بعد فتعوذ منہا، جہنم سے آپ نے پناہ مانگی. وأشاح بوجهه، اور اپنے چہرے سے ناپسندیدگی کا اظہار کر رہے تھے، جیسے ایسے کر رہے تھے کہ اللہ اکبر، جہنم کی آگ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. وأشاح بوجهه، اپنے چہرے سے ناپسندیدگی کا اظہار فرما رہے تھے. ثم ذکر النار، پھر دوسری مرتبہ آپ نے جہنم کا ذکر کیا. فتعوذ منها، اور اس سے پناہ مانگی. وأشاح بوجهه، اور اپنے چہرے سے ناپسندیدگی کا اظہار کر رہے تھے. قال شعبۃ، روی حدیث شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، فلا اما مرتین فلا اشک، دو مرتبہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیے میں جو بیان کر رہا ہوں، اس کے اندر مجھے کوئی شک نہیں ہے. یعنی دو مرتبہ آپ نے یہ کام کیا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، اس جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ اگرچہ کہ کھجور کا ایک حصہ صدقہ کر کر ہی صحیح. وَإِن لَمْ يَكُنْ، اگر کسی کے پاس کھجور کا ایک ٹکڑا نہیں ہے، فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ، اچھی بات کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ اس نے اخلاق ہے، اچھی بات کرو، دلوں کو دکھانے والی باتیں نہیں کرنا، دلوں کو چپنے والی باتیں نہیں کرنا، کسی کو شرمندہ کرنے کی غرض سے گفتگو نہیں کرنا، یہ اخلاق. صرف آپ نے کہا نہیں بلکہ آپ کا عمل کیا تھا. بخاری کی حدیث، کتاب الادب کی حدیث ہے، جاء اعرابی وبال فی المسجد فقاموا الیہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تظلموه ثم دعا بدلب من ماء فصب عليه، اخرجه البخاری فی کتاب الادب. کہ یہ دیہاتی آتا ہے، یہ عربی آتا ہے، مسجد میں پیشاب کر دیا. فقاموا الیہ، صحابہ کرام دوڑ پڑے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تظلموه، اسے پیشاب کرنے سے مت روکو. یعنی اس کو تکلیف ہوگی، دوران پیشاب اسے روکیں گے تو اسے صحت کی تکلیف، صحت پر اثر پڑے گا. ثم دعا بدلو من ماء، آپ نے پانی کا ایک ڈول منگایا، فصب علیہ، اور اس کے اوپر بہا دیا گیا. یہ آپ کے اخلاق تھے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ دیکھیے آج اس کا فقدان ہے، آج اخلاق لوگوں کے اندر نہیں. اللہ اکبر، لوگ کسی کمزور کو دیکھ لیتے ہیں، چاہے وہ مالی اعتبار سے کمزور ہو، چاہے وہ کسی اور اعتبار سے کمزور ہو، کاروبار کے اعتبار سے کمزور ہو، لوگ اس سے پیچھے نہیں ہٹتے، کسی نہ کسی طریقے سے اس کے دل کو ٹھیس پہنچاتے ہیں، اس کے دل کو تکلیف پہنچاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اوتی حظہ من الرفق فقد اوتی حظہ من الخیر ومن حرم حظہ من الرفق فقد حرم حظہ من الخیر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے نرمی کا حصہ دیا گیا، تحقیق صحیح معنوں میں اسے خیر کا حصہ دیا گیا، اور جسے نرمی کے حصے سے محروم رکھا گیا، صحیح معنوں میں خیر کے حصے سے اسے محروم رکھا گیا. کیا مطلب ہے؟ آدمی نرمی اختیار کرے گا، نرمی اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر کے دروازے کھول دے گا. اور جسے یہ نرمی نہیں دی گئی، گویا اسے خیر نہیں دیا گیا، اس کی زندگی میں بھلائی نہیں آنے والی ہے. ایک دوسری حدیث میں اس کی وضاحت ایسے ہے، ما اوتی اہل بیت الرفق الا نفعہم ولا منعوہ الا ضرہم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی گھر والوں کو نرمی دی گئی تو اللہ تعالی
उस उनकी उस नरमी की वजह से उनको फायदा मिलता रहेगा, उनको उस नरमी की वजह से फायदा मिलता रहेगा। वला मुनीउहु इल्ला दर्रहुम, और किसी घर वालों को ये नरमी नहीं दी गई, यानी वो नरमी इख्तियार नहीं कर रहे हैं, नरमी उनके अंदर नहीं है, सख्ती है, ऐसी बात करते हैं कि लोगों का दिल दुखे, ऐसी बात करते हैं कि लोगों के दिलों को वो बात छुपे, ऐसी बात करते हैं कि लोग इनकी बात से तकलीफ उठाएं, ऐसी बात करते हैं कि लोग इनकी बातों को बाद में याद कर करके अफसोस करते रहे, काश मैं उनके पास ना जाता तो अच्छा होता, मैं उनसे बात ना करता तो अच्छा होता, कि देखो कैसी बात कर दिए, मेरे दिल को कैसा उन्होंने दुख पहुंचा दिया, मेरे दिल को कैसी तकलीफ पहुंचा दी। और वो बाज लोग बात करने की चर्ब जबानी रखते हैं, सामने वाला मासूम होता है, जवाब देना उसे नहीं आता, इसकी सजा क्या बताई गई है? वला मनाउहु इल्ला ज़र्रहुम, जो चीज, जो लोग, जो घर वाले नरमी इख्तियार नहीं करते, इल्ला ज़र्रहुम, मगर ये कि अल्लाह ताला उनको नुकसान पहुंचाता है। कैसे नुकसान पहुंचाता है? इबादतों की तौफीक नहीं मिलती, अल्लाह को राजी करने वाले काम करने की तौफीक उनको नहीं मिलती, अल्लाह की रहमतें उनके पर नहीं उतरती, अल्लाह की बख्शिशें उनको हासिल नहीं होती, और दुनिया का नुकसान, रोजी के दरवाजे अल्लाह ताला बंद कर देता है, फख्र फाका में मुब्तला कर देता है, बीमारियों में मुब्तला कर। ज़र्रहुम का माना क्या? नुकसान किसे कहते हैं? यही तो नुकसान की बातें हैं। बीमारियों में मुब्तला कर देता है, परेशानियों में मुब्तला कर देता है। आज देखिए जितने लोग ये इस गुरूर में मुब्तला है, यकीनन वो परेशान है, इसलिए कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वला मनाउहु इल्ला ज़र्रहुम, जो लोग ये नरमी इख्तियार नहीं करते, सख्ती इख्तियार करते हैं, ऐसे दिलों को दुखाने वाली बातें लोगों के सामने करते हैं, अल्लाह ताला उनको नुकसान में मुब्तला कर देता है, दुनिया और आखिरत की भलाइयों से वो लोग महरूम हो जाते हैं, दुनिया और आखिरत की भलाइयों से महरूम हो जाते हैं। इसी वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकमलुल मुमिनीना ईमानन अहसनहुम खुल्कन, अखरजहु अबू दाऊद, के मुकम्मल मोमिन वो है, कामिल मोमिन वो है जिसके अखलाक अच्छे हो, जिसके अखलाक अच्छे हो, अखलाक है तो सब कुछ है, अखलाक नहीं तो कुछ भी नहीं है। और अबू दाऊद के हदीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल मुमिना ला युद्रिकु درجت لا يدرك بحسن خلقه درجت الصائم القائم اخرجه ابو داود, یہ اچھے اخلاق کے ذریعے سے ایک مومن دن میں روزہ رکھنے والا اور رات میں قیام کرنے والے کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ ان المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجت الصائم القائم, صائم اور قائم کا درجہ یہ حسن اخلاق سے مومن کو ملتا ہے۔ ضرورت ہے اچھے اخلاق اختیار کریں, ہماری زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو, کسی کا دل نہ دکھے, کسی کے دل کو ٹھیس نہ پہنچے, کسی کی عزت ناموس نہ ہو, یہ اچھے اخلاق ہیں۔ اسی واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بھی ابو داؤد کی حدیث, ما من شيء يوزع في الميزان اثقل من حسن الخلق, قیامت کے دن میزان میں جو چیزیں رکھی جائیں گی اس میں سب سے زیادہ وزنی چیز اچھے اخلاق ہوں گے۔ توحید کے بعد پہلے سب سے وزنی چیز لا الہ الا اللہ ہے, توحید کے بعد جو سب سے زیادہ وزنی
قیامت میزان میں رکھی جائے گی وہ اچھے اخلاق. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا, عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے, الا اخبرکم بے احبکم اللہ و اقربکم منی مجلسا یوم القیامت قولو بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال احاسنکم اخلاقا, اخرجہ ابو داؤد, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں نہ بتاؤں اللہ کے پاس, الا اخبرکم بی احبکم اللہ, اللہ کے پاس سب سے زیادہ تمہاری کون سی چیز پسندیدہ ہے, واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ, اور قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ نزدیک بیٹھنے والا کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً بتائیے, آپ نے فرمایا احاسنکم اخلاقا, جس کے اخلاق اچھے ہوں. یہ ابن حبان کی حدیث ہے, صحیح ابن حبان کی حدیث ہے, اللہ کو زیادہ پسند ہے یہ, اور یہ اخلاق والا آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہوگا. اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے, اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی, اے اللہ جیسے تو میری صورت کو بہت خوبصورت بنایا ہے ایسے ہی میرے اخلاق کو بھی بہت عمدہ بنا, یہ دعائیں کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے اندر اخلاق آئے, بات کرنے کی تمیز آئے. یہ بات سے کس کا دل دکھے گا, اس کی زبان سے کیا نکلے گا, اس کا خیال رکھیں, یہی اخلاق. تو حدیث پاک کے اندر تین باتیں تھیں, پہلی بات کیا تھی, اتق اللہ حیث ما کنت, دوسری بات تھی اتبع السیئة الحسنة تمحها, اور تیسری بات یہ خالق الناس بخلق حسن, اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان تینوں نصیحتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تقوی کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ برائیوں کے بعد نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ حسن اخلاق کی نعمت سے ہمیں مالا مال فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. محترم حاضرين, چند ایک مسجد سے متعلق اہم اعلانات آپ کی خدمت میں ہیں. پہلا اعلان یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے, مسجد کے اخراجات بہت زیادہ ہوتے ہیں. آپ حضرات و خواتین سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے تعاونات اور عطیات رمضان کے اخراجات کا خیال رکھتے ہوئے پیش فرمائیں. اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ آخری عشرے میں انشاءاللہ اس مسجد میں عشاء کی جماعت 10:30 ہوگی, اور 11 درس ہوگا, اور 1:15 سے 3 تک تراویح کا انتظام رہے گا. اور تیسرا اعلان یہ ہے کہ جو حضرات اعتکاف کرنے کے خواہش مند ہیں وہ مختار بھائی کے پاس اپنے نام درج کروائیں, اور خواتین میں جو اعتکاف کی خواہش مند ہیں وہ خواتین کے اندر جو والنٹر خاتون ہیں ان کے پاس اپنے نام درج کرائیں. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم